بكمالي كشفت جا بجمالي والعلا بكمالي كشفت جا بجمالي حسنت جميع خصالي حسنت جميع خصالي جب کچھ نہیں تھا صرف اللہ تھا اور اللہ کے رسول کا نور تھا جب کچھ نہیں تھا صرف سرکار کا نور تھا اور سرکار کے نور کی جھلک سے سارے کائنات کو اللہ نے بنایا تو مدین کے معنی بہت بڑا تیرا نور نور قدیم ہے تیرا حسن حسن کمال ہے تیرا حسن حسن کمال ہے Amen.
صلى